बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टिक टॉक एक ऐसी एप्लीकेशन है, शायद ही कोई ऐसा शख्स हो जो इसके मुतल्लिक न जानता हो। अक्सरियत इस एप्लीकेशन को जानती हैं, लेकिन इसके नुकसानात क्या हैं वो आज हम आपको बताएंगे। तो वीडियो आपने आखिर तक देखनी है ताकि आपको पता चले कि इस एप्लीकेशन को बनाने के पीछे कितनी खतरनाक साजिश है, जिससे मुसलमानों को, बच्चों को, औरतों को कैसे तबाह किया जा रहा है। इस एप्लीकेशन को यहूदियों ने क्यों लॉन्च किया और लोगों के अंदर सबसे ज्यादा मकबूल यही एप्लीकेशन है। अगर आप यूट्यूब खोलें या फेसबुक खोलें तो आपको सबसे ज्यादा वीडियोस टिकटॉक की ही मिलती हैं। तो चलें असल मौजू की तरफ बढ़ते हैं। एक बार फिर आपको कह रहे हैं कि ये वीडियो आखिर तक देखिएगा ताकि आपको मालूम हो सके कि ये एप्लीकेशन बनाने के पीछे क्या साजिश रची गई है। तो आगे बढ़ते हैं। उससे पहले अगर अभी तक आप हमारे इस फैमिली चैनल उर्दू लैब का हिस्सा नहीं बने तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन जरूर दबा दिया करें। इससे आपको हमारी हर वीडियो फौरन मौसूल हो जाया करेगी। टिक टॉक बेहयाई फैलाने वाली मकबूल तरीन एप्लीकेशन है जो दुनिया के 150 ममालिक में 500 मिलियन से ज्यादा अफराद इस्तेमाल कर रहे हैं। इस एप्लीकेशन को बनाने में यहूदियों ने काफी वक्त लगाया। चाइना ने इसको 2016 के सितंबर महीने में लॉन्च किया। 2 साल में टिकटॉक को इतनी शोहरत हासिल हुई जितनी 50 सालों में फेसबुक और यूट्यूब को हासिल नहीं हो सकती। 2 साल में 500 प्लस मिलियन इसके यूजर हैं और दुनिया के 150 ममालिक के लोग इसको इस्तेमाल करते हैं। इस एप्लीकेशन को लॉन्च करने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इस्लाम को निशाना बनाना था। आप इस ऐप्स पर देखेंगे कि यहूदी मजहब के अलावा सारे मजाहिब का मजाक बनाया जाता है और सबसे ज्यादा इस्लाम का मजाक बनाया जाता है। आपको यहूदी मजहब के खिलाफ एक वीडियो भी इस ऐप्स पर नहीं मिलेगी। फिर भी लोग इस बेहयाई के समुंदर में गर्क होते जा रहे हैं और अपने ही हाथों अपने मजहब का मजाक बना रहे हैं, क्योंकि वो जानते नहीं हैं कि इसके पीछे क्या साजिश रची गई है। इस ऐप को ज्यादातर कौम मुस्लिम इस्तेमाल कर रही है और कौम मुस्लिम में ज्यादातर हमारी खवातीन इस्तेमाल कर रही हैं। मुस्लिम खवातीन मेकअप लगाकर ऐसे ऐसे बरहना कपड़े पहनकर सामने आती हैं कि अल्लाह की पनाह, साथ में दीन और मजहब का मजाक बनाती हैं। यहूदी चाहते ही हैं कि कौम मुस्लिम को नंगा बरहना किया जाए और तालीम से हटाकर उन्हें गेम, तीन पत्ती, लूडो, फेसबुक, व्हाट्सएप और बेहयाई वाला टिकटॉक के इस्तेमाल में लगा दें ताकि वो अपना कीमती वक्त इसमें लगा दें। जब कौम मुस्लिम तालीम के मैदान में खाली नजर आएंगे तो हुकूमत हमारी रहेगी, बल्कि हम गुलाम बन जाएंगे। इन सारे फितनों को देखकर नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मत की बख्शिश के लिए रो रो कर रब को मनाने वाले नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया था कि मैं तुम्हारे घरों में फितनों की जगह इस तरह देखता हूं जैसे बारिश गिरने की जगहों को। 1400 साल पहले हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क़यामत तक होने वाले सारे फितनों की पेशनगोइयां फरमा दी। दूसरी जगह इरशाद फरमाते हैं, अमाले सालिहा में जल्दी करो कबल इसके कि वो फितने जाहिर हो जाएं जो तारीक रात के टुकड़ों की मानंद होंगे, और उन फितनों का असर होगा कि आदमी सुबह को ईमान की हालत में उठेगा और शाम को काफिर बन जाएगा, और शाम को मोमिन होगा तो सुबह को कुफर की हालत में उठेगा। नेज अपने दीनों मजहब को दुनिया की थोड़ी सी मता के इवज बेच डालेगा। सही मुस्लिम। आज हमारा बच्चा बच्चा नेट के इस्तेमाल को जानता है। नेट के इस्तेमाल से जितना फायदा उठाना चाहिए उससे कई गुना इंटरनेट का गलत इस्तेमाल करते हैं। आज हमारी मुस्लिम खवातीन घर में रहकर वो काम करती हैं जो तवाइफ औरतें भी नहीं करती। वो बंद कमरे में वो काम अंजाम देती हैं जिसकी किसी को खबर नहीं होती, मगर हमारी मुस्लिम खवातीन बंद कमरे से लाइव आकर वो काम अंजाम देती हैं जिसके हुस्न को पूरी दुनिया देखती है और देख देख कर नबी आखिरुज़्ज़मान की वो हदीस याद करती है कि 2 गिरोह ऐसे हैं जो अहले जहन्नुम में से हैं, लेकिन मैंने उनको नहीं देखा। एक तो वो लोग होंगे जिनके पास गाय की दुमों जैसे कोड़े होंगे जिनके साथ ये लोगों को मारेंगे, और दूसरी वो औरतें होंगी जो कपड़े पहनकर भी नंगी होंगी, यानी या तो बारीक लिबास पहना होगा जिसकी वजह से
جسم نظر آ رہا ہوگا یا پھر ایسا لباس پہنا ہوگا کہ جس نے ان کے جسم کا کچھ حصہ ڈھانپا ہوگا اور کچھ حصہ ننگا ہوگا۔ مردوں کو اپنی طرف مائل کرنے والی اور خود مردوں کی طرف مائل ہونے والی ہوں گی۔ ان کے سر ایسے ہوں گے جیسے کہ خراسانی نسل کے اونٹ کے کوہان ہوں۔ سر کے بالوں کے نت نئے فیشن اور سٹائلز کی طرف اشارہ ہے۔ یہ عورتیں نہ تو جنت میں داخل ہوں گی اور نہ ہی اس کی خوشبو پا سکیں گی، حالانکہ جنت کی خوشبو اتنے فاصلے سے محسوس ہوگی۔ بنت ہوا ننگا ناچ رہی ہے۔ ابن آدم اپنی ہوس بجھانے کے لیے چسکیاں لے لے کر دیکھ رہا ہے۔ نہ شرم نبی نہ خوف خدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں۔ اسلام نے عورت کو ایک پاکیزہ نظام دیا ہے جس میں اس کی بھلائیاں چھپی ہوئی ہیں۔ اسلام نے عورت کی حفاظت کی خاطر مسجد میں جانے سے بھی روک دیا، اذان و اقامت سے روک دیا، حج کے دوران اونچی آواز میں تلبیہ کہنے سے روک دیا، اونچی آواز میں قرآن پڑھنے سے روک دیا، اونچی آواز سے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نعت پڑھنے سے روک دیا۔ اسی مذہب کی نوجوان لڑکیاں ٹک ٹاک پر ناچ رہی ہوں تو کتنی تکلیف ہوتی ہوگی ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو۔ ٹک ٹاک کی بیماری میں صرف لڑکیاں ہی نہیں بلکہ اس کے بچے دیوانے ہیں، اور لڑکیوں کے ساتھ میں اپنی ویڈیو بنا کر لوگوں میں شیئر کرتے ہیں اور اس گناہ کے کام میں لذت محسوس کرتے ہیں۔ اس کام میں صرف بچے نہیں بلکہ ان لوگوں کے بھی چہرے سامنے آئے جو والدین ہیں، بڑے ہیں، دین کے جاننے والے ہیں، اس بدفعلی میں برابر نظر آئے۔ جب ہمارے رہنما ہی ایسے کاموں میں لگ جائیں تو سمجھ لینا قوم تنزلی کا شکار ہو چکی ہے۔ رہنماؤں کو تو چاہیے اس بے حیائی والی اپلیکیشن کے خلاف احتجاج کریں، جمعہ کے خطبات میں اس کے خلاف آواز بلند کرنی چاہیے، مگر اب تو ڈاکٹر ہی بیمار ہونے لگے ہیں تو قوم مسلم کا علاج کیسے کریں گے؟ اگر اب بھی نہ سنبھلیں تو وہ دن دور نہیں جب ہماری بچیاں ٹک ٹاک پر بغیر کپڑے کے برہنہ ناچ دکھائیں گی اور اس بات پر یہود جشن منائیں گے۔ ہماری غیرت کو کیا ہو گیا؟ کس حد تک ہم بے شرم ہو گئے؟ کیا ہم نے اپنی بچیوں کے ہاتھ میں موبائل تھما دیا جس سے وہ اپنی خواہشات بند کمرے میں مٹا رہی ہیں؟ ابھی بچے بالغ نہیں ہوتے مگر وہ سیکس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، مشت زنی کر کے بالغ ہوتے ہیں، اغلام بازی کرتے ہیں، کتوں، بکریوں اور جانوروں کے ساتھ اپنی پیاسیں بجھاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ آپ روزانہ اخبارات کا جائزہ لیں تو پتہ چلے گا کہ ہمارے معاشرے میں ہو کیا رہا ہے اور کیوں ہو رہا ہے۔ خدارا اپنے بچوں پر رحم کریں اور جہنم کی آگ سے بچائیں، اپنے بچوں پر گہری نظر رکھیں۔ ہماری قوم کو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت پسند ہی نہیں، ہماری قوم کی بچیوں کو پردہ پسند ہی نہیں، ہمارے مسلم لڑکوں کو چہرے پر داڑھی رکھنا پسند ہی نہیں۔ ہاں اگر پسند ہے تو یہودی سٹائل میں رکھے جانے والے بال پسند ہیں۔ یہودی لوگ اگر اپنے چہرے پر داڑھی کو فیشن بنا کر رکھتے ہیں تو ہمارا جوان اسی کی طرح اپنے چہرے پر داڑھی رکھتا ہے۔ جیسے وہ کپڑے پہنتا ہے ہمارا جوان ان کی سٹائل والا لباس پہنتا ہے۔ ہماری بچیوں کو نقاب پسند نہیں، وہ نقاب و پردے کو دقیانوسی خیال کرتی ہیں۔ وہ اگر کوئی یہودی لڑکی تنگ و چست لباس پہنتی ہے تو ہماری بچیاں اس کی طرح کا لباس خرید کر پہنتی ہیں، مردوں کی طرح بال کٹواتی ہیں، مردوں کے لباس پہنتی ہیں، یہاں تک کہ اگر یہودی لڑکیاں چڈی بنیان پہنتی ہیں تو ہماری بچیاں بھی اپنا جسم کھول کر لوگوں کو دکھاتی ہوئی نظر آتی ہیں۔ کس منہ سے ہم کہتے ہیں کہ ہم مسلمان ہیں؟ ہم کون سا کام اسلام والا کرتے ہیں؟ ہم کس منہ سے کہیں ہم کنیز فاطمہ ہیں، غلام مصطفیٰ و غلام حسین ہیں؟ ہم خود ذلت و رسوائی والے کام کر رہے ہیں۔ یہ سب قیامت کی نشانیاں ہیں جو وجود میں آ رہی ہیں۔ جو بچ گیا وہ امن پا گیا۔ اپنے گھر والوں کی حفاظت کیجیے اور سیرت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر چلنے کا عادی بنا دیجیے، انشاءاللہ وہ کبھی نہیں بھٹکے گا۔ ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی، وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار۔ تو بھائیوں اور بہنوں، اس ویڈیو کا مقصد صرف یہی تھا کہ ہم مسلمان ہیں، ہم مسلمان گھرانے میں پیدا ہوئے، اللہ نے ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت میں پیدا کیا۔ شاید اس سے بڑی ہمارے لیے کوئی خوش نصیبی ہو ہی نہیں سکتی۔ تو اس خوش نصیبی کو ہم مزید اپنے لیے خوش بختی کی علامت بنائیں
ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے طریقوں پر چلیں، انہی کی طرح اپنا انداز، طور اتوار، لباس، رہن سہن اپنائیں، تو انشاءاللہ کل ہم نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سرخرو ہو کر جائیں گے۔ حوض کوثر کے اوپر ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھوں جام کوثر نصیب ہوگا۔ ہم دنیا میں بھی خوش رہیں گے اور آخرت میں بھی ہمیں انعامات و درجات ملیں گے۔ تو اس ویڈیو کو جتنا ممکن ہو سکے نوجوان نسل تک ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے کہ کسی ایک کے ہی دل میں بات اتر جائے۔ اگر ایک شخص بھی اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد سدھر گیا تو وہ آپ کی بھی نجات کا باعث بنے گا اور ہماری بھی نجات کا باعث بنے گا۔ تو اس ویڈیو کو لائک کریں، کمنٹس میں اس ویڈیو کے متعلق اپنی رائے دیں اور جتنا ممکن ہو سکے اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی کا بٹن ضرور دبا دیں، اس سے آپ کو ہماری ہر ویڈیو بر وقت موصول ہو جائے گی۔